أكبر منه أحمد وأحمدان أحمدون حامد وحامد والمؤنث منه حمد حمد يعني حمد ياد حمد وحمادة وفعل التعجب منه ما أحمد وأحمد بي وحمد يا حمدت کاش کے محمد سے سرشار میرا خادم امت کو بیا کر کے بیدار میرا خادم کاش کے محمد سے سرشار میرا خادم امت کو بیا کر کے بیدار میرا خادم خادم حسین خادم حسین خادم حسین خادم حسین شان خادم خسپو خطوفان خادم جر مسلمان اے میری پہچان خادم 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 ہر قلب کو رضوین قرآن سے گرمایا منصب نبیان کا مفہوم بھی سمجھایا ہر لب پہ یہی نعرہ سننے میں ہے جو آیا ہے اس کی وجہ ایک ہی سردار میرا خادم امت کو بیا کر کے بیدار میرا خادم خواہش کے محمد سے سرشار میرا خادم امت کو بیا کر کے بیدار میرا خادم خادم حسین خادم حسین خادم حسین خادم حسین کرسی کی نہ لالچ تھی نہ ان سے وزیروں سے رکھتا تھا عداوت وہ لر جائے صحابہ پہ اڑتے ہوئے تیروں سے اور ختم نبوت کی للکار میرا آدم للکار میرا آدم تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد عشق محمد سے سرشار میرا خادم